बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट लाला खुर्शीद ख़ान। आपसे थोड़ी देर पहले मैंने एक ख़बर लगाई थी जो कि महकमा वाइल्ड लाइफ और दूसरा KDA कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने यहाँ पर रेस्क्यू करके टाइगर को यहाँ पे पहुँचा दिया है। कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी और KDA का स्टाफ जो है वो यहाँ पे पहुँचा है और टाइगर को उन्होंने रेस्क्यू किया हुआ है। आप हट जाएं भाई। माशाल्लाह से इन जवानों ने, ये देख लें जी, थोड़ा ये जी जख्मी हालत में लेके आए हैं। ये देख लें मेरे साथ यहाँ पे KDA कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी और यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ के एहलकार हैं, वाइल्ड लाइफ के जवान हैं, वो तमाम यहाँ पे मौजूद हैं। और मालकन सिग्नल्स का प्रॉब्लम है, मगर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस वक्त KDA और वाइल्ड लाइफ के जो एहलकार हैं, जवान हैं, वो यहाँ पे मौजूद हैं तमाम। और अब यहाँ से हॉस्पिटल की तरफ रवाना कर रहे हैं। माशाल्लाह से इस वक्त आपके सामने इंस्पेक्टर मुअज़्ज़म खान KDA से जो यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं और साथ में तमाम जितने भी KDA के जवान हैं और उसके अलावा जो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ के जवान हैं, उन्होंने यहाँ पे इस टाइगर को रेस्क्यू करके मानसेरा मुंतकिल कर रहे हैं। और ज़ख्मी हालत में ये मालकंडी से मिला और बताया जा रहा है कि ये पहाड़ से नीचे गिरा है। तो हुसनैन शाह साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं और वाइल्ड लाइफ के तमाम जवान जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। और अभी यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट जो हैं वो करने के बाद इस टाइगर को मानसेरा मुंतकिल करेंगे। इस वक्त गाड़ी में मौजूद है जी ये तमाम। इस वक्त मैं आपको दिखाऊं तो ये देखें, टाइगर जो है वो ये गाड़ी के अंदर मौजूद है जी इस वक्त और जिंदा है, अभी बेहोशी की हालत में है, मगर अभी यहाँ से मुंतकिल कर रहे हैं इसे मानसेरा। जी, नाम क्या आपका? सैयद हुसनैन शाह मेरे साथ मौजूद हैं, वाइल्ड लाइफ से हैं। जी। तो ये कैसे आपको किसने इत्तला दी और कहाँ पे ये पड़ा हुआ था? मुकामी लोगों ने इन्फॉर्म किया है जी। और हम मतलब KDA ने और मुख्तलिफ लोगों ने, हमारे अपने इन्फॉर्मर भी वहाँ पे मौजूद थे, तो हम फिर मौका पे पहुँच के हमने इसको रेस्क्यू किया है और अभी इसको हम मानसेरा जख्मी हालत में, पहाड़ से सुनने में आया नीचे गिरा हुआ है। जी गिरने काफी हाइट से नीचे आया है जी, काफी हाइट से बताया जा रहा है कि ये नीचे आया है और ये KDA की एम्बुलेंस में मौजूद है और अब यहाँ से इसे मुंतकिल कर रहे हैं जी। तमाम कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी KDA का स्टाफ भी साथ में मौजूद है और उसके साथ जो वाइल्ड लाइफ के जवान हैं वो भी यहाँ पे इस वक्त तमाम उनके एहलकार यहाँ पे जवान पहुँच आए हैं। और माशाल्लाह एक बड़ा जी SDO साहब भी यहाँ पे पहुँच आए हैं। और अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक हैं आप? SDFO वाइल्ड लाइफ बालाकोट भी यहाँ पे पहुँच आए हैं और अभी आप मानसेरा मुंतकिल कर रहे हैं। तो वीडियो बढ़ाना, सिग्नल का प्रॉब्लम है जी। वाइल्ड लाइफ के जो एहलकार हैं वो तमाम यहाँ पे इस वक्त मौका पे मौजूद हैं और यहाँ से इस टाइगर को बताया जा रहा है कि मानसेरा जी कॉमन लिबर्ट, क्या बता रहे हैं, क्या है? कॉमन लिबर्ट। अच्छा, कॉमन लिबर्ट ये टाइगर की, चीते की नस्ल है। जी बता रहे हैं कि यहाँ से अभी मुंतकिल कर रहे हैं। और इस वक्त SDFO जो हैं वो वाइल्ड लाइफ के वो यहाँ पे मौजूद हैं और तमाम KDA के जवान भी यहाँ पे मौजूद हैं। और यहाँ से अभी KDA ने हैंड ओवर किया है वाइल्ड लाइफ वालों के हवाले, यहाँ पे सिग्नेचर करके उसके बाद यहाँ से रवाना कर रहे हैं। ये देख लें यहाँ पे इस वक्त जी टाइगर एक जख्मी हालत में मिला है जी। चीता जो कि मालकंडी रोड में पड़ा हुआ था पहाड़ से नीचे गिरने की वजह से, तो अब उसे यहाँ से रवाना कर रहे हैं। अब यहाँ से ये देख लें गाड़ी में मौजूद है जी और अब यहाँ से आगे भेज रहे हैं इसे टोडेहाल, वहाँ इसका जो इलाज किया जाएगा जो इसको चोट पहुँची है। तो तमाम जैसी इत्तला मिली है वाइल्ड लाइफ और KDA को, ये तमाम मौका पे पहुँच गए थे। मौका पे पहुँच गए
نا بھائی آن بار بار اٹھتا ہے چٹکا لگا نا اٹھتا ہے اس چادرہ کو استعمال ہوتے بعد بس نہیں ضرورت. یہ جی ماشاءاللہ سے اس ٹائیگر کو جوان جو ہے یہ نعرے جی یہ نعرے جی اور ماشاءاللہ یہ جوانوں نے ہینڈ اوور کر کے جال بھی پاس رکھا ہوا ہے ڈبل ہے نا اور وہ باہر ہوتا ہے راکن. اب اسے روانہ کر رہے ہیں جی. کپڑا چاہیے کپڑا چاہیے ایک منٹ خورشید صاحب کو ایک منٹ ایک کو کپڑا چاہیے ایک منٹ. یہ جی ماشاءاللہ سے زندہ ہے یہ. اب اسے روانہ کر رہے ہیں. بہتر ہے ماشاءاللہ اور کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے ابھی اسے روانہ کر کے لے کے جا رہے ہیں جی. ایمبولینس میں موجود ہے اور ابھی بے ہوشی کی حالت میں ہے. یہ بے ہوشی کی حالت میں ہے اور ابھی یہاں سے اس کی جو راستہ ابھی آگے کیونکہ 40 کلومیٹر 50 کلومیٹر کا سفر اس نے طے کرنا ہے تو اس لیے تھوڑا بھیا اب اس کو SDFO وائلڈ لائف وہ بھی یہاں موقع پہ موجود ہے. ان کی زیر نگرانی اور KDA کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے انسپیکٹر معظم خان ان کے تمام جوان اہلکار اور یہ وائلڈ لائف کے جوان ہیں جنہوں نے اسے یہاں سے یہ دیکھیں یہ اس کو ماشاءاللہ سے ٹائیگر کو یہ جی ماشاءاللہ سے بڑی بات ہے کہ ان جوانوں نے موقع پہ پہنچ کے فوراً اسے ریسکیو کر دیا. چھٹی کر سکتے جی ابھی اس کو یہاں پہ کپڑا وغیرہ جو اس کو سیو کر رہے ہیں ہم کیونکہ سیو کرنے کے بعد اسے سر عمر کو نال بٹھاؤ ادھر آگے لے کے جائیں گے. اور یہ ماشاءاللہ سے جنگلی ٹائیگر ہے. بس کرو مکاؤ یار. اب یہاں سے اسے روانہ کر رہے ہیں اور یہاں سے اس وقت سے محکمہ جو وائلڈ لائف ہے ان کے جو یہاں پہ SDFO ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں اور زخمی حالت میں اس چیتے کو مالکنڈی سے ریسکیو کیا ہے. کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور وائلڈ لائف کے بھی جوان یہاں پہ موجود ہیں اور کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جوان بھی یہاں پہ موجود ہیں. انہوں نے اب یہاں سے اسے مانسیرا منتقل کر رہے ہیں. KDA کی جو ایمبولینس ہے اس میں یہ موجود ہے جی ٹائیگر جو کہ ابھی یہاں سے فوراً اسے مانسیرا منتقل کر کے اس کی جو اگر ٹانگ وغیرہ ٹوٹی ہوئی ہے یا کچھ بھی ہوا ہے اس کو وہاں پہ اس کا علاج کیا جائے گا. اور یہ ابھی یہاں پہ پہنچایا ہے تقریباً کچھ ٹائم گزرا اور اب یہاں سے یہ روانہ کر رہے ہیں جی. یہ وائلڈ لائف کے اہلکار اور KDA کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اہلکار اسے یہاں سے منتقل کر رہے ہیں. یہ چیتا کو یہ جو ایک بڑا ٹائیگر تھا اور اب اسے یہاں سے تمام KDA اور وائلڈ لائف کی گاڑیاں اور ان کے جو SDFO ہیں وہ یہاں سے اسے لے کے جا رہے ہیں. یہ مین چیک پوسٹ ہے KDA کی. یہاں پہ اسے باندھا گیا ہے اور اسے صحیح طریقے سے مضبوط کر کے اب یہاں سے لے کے جا رہے ہیں. جی ناظرین آپ سے کچھ دیر پہلے میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ مالکنڈی جو وادی کاغان کی طرف جائیں تو پارس کو کراس کرنے کے بعد آگے مالکنڈی ہے. وہاں پہ ایک چیتا تھا وہ جو روڈ میں پڑا ہوا تھا کیونکہ پہاڑ سے نیچے گرا ہے. کہیں جنگلی بکریوں کے پیچھے یا اور ایسے کوئی جانور ہوتے ہیں بکریاں وغیرہ ہوتی ہیں مویشی ان کے پیچھے آیا تو وہاں پہاڑ سے نیچے روڈ میں آ کے گر گیا تھا. تو اب وہاں سے جی جب جیسے ہی اطلاع ملی KDA کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو اور اس کے ساتھ ساتھ جو وائلڈ لائف کے اہلکار ہیں وہ فوراً موقع پہ پہنچ کے مقامی لوگ وہاں پہ کھڑے تھے. انہوں نے وہاں پہ اس ٹائیگر کی سیفٹی کی. اسے وہاں پہ سائیڈوں پہ کھڑے ہو کے روڈ میں پڑا ہوا تھا اور اس کے بعد جیسے ہی وہاں پہ KDA کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور وائلڈ لائف جو ہے وائلڈ لائف کے جو جوان ہیں وہاں پہ پہنچ کے انہوں نے اسے
ریسکیو کر کے ایمبولینس میں ڈال کے اب یہاں سے مانسہرہ منتقل کر دیا ہے. تو جیسے ہی ابھی کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ حالت اس کی بہتر ہے, پہاڑی سے نیچے گرنے کی وجہ سے لات جو اس کی مین ٹانگ ہے اس میں بھی چوٹ لگی ہے, اور اس کے علاوہ اس سر میں بھی جو چوٹ لگی ہوئی ہے, سر کی چوٹ کی وجہ سے یہ تھوڑا سا کبھی اٹھتا تھا کبھی نیچے گرتا تھا, وہ کافی ویڈیوز بنی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ابھی فوراً اسے ریسکیو کر کے مانسہرہ ڈوڈیال شفٹ کر رہے ہیں. وہاں پہ ان کا ڈاکٹر موجود ہے, وہاں پہ تمام سہولیات موجود ہیں. تو یہاں سے اسے ابھی منتقل کر دیا اس چیتے کو, جو کہ ایک ماشاءاللہ سے بڑا صحت مند اور یہ نر ہے, اور ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ کرے کہ اس کی جان بچ جائے. یہ ایک ہمارا قیمتی جانور ہیں اس جنگل میں. اور ابھی تمام یہاں سے جو سٹاف تھا KDA کا, کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا, اور اس کے علاوہ جو وائلڈ لائف تھی, وائلڈ لائف کے سٹاف یہاں پہ ان کے جو SDFO ہیں وہ موقع پہ پہنچ گئے تھے, اور انہوں نے اس چیتے کو ریسکیو کر کے یہاں سے مانسہرہ منتقل کر دیا ہے, اور وہاں پہ اس کا علاج ہوگا. اگر وہاں سے بھی ضرورت پڑی تو پشاور منتقل کیا جائے گا, اور پشاور میں اس کا علاج کیا جائے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.